الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن رحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم هو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين پیارے آقا کائنات کے سردار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک سے ایک دن پہلے شعبان المعظم کی آخری تاریخ کو خطبہ دیا اور اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کی کچھ خصوصیت بیان فرمائی. ان خصوصیات میں سے ایک بیان فرمائی ہوا شہر اولہ رحمہ، کہ یہ مہینہ ایسا ہے جس کا پہلا عشرہ رحمت و اوسطہ مغفرہ اور درمیانہ عشرہ مغفرت و آخرہ عتق من النار اور آخری عشرہ یہ جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے. اللہ رب العزت کی رحمت کسی خاص وقت کے ساتھ متعین نہیں ہے، کسی خاص زمانے میں قید ہو کر نہیں رہ گئی ہے، بلکہ اللہ رب العزت کی رحمت تو ایسی کہ بڑے سے بڑا گناہگار، بڑے سے بڑا خطا کار، حتیٰ کہ وہ انسان کے جس نے ساری زندگی کفر اور شرک کے اندر گزاری، اللہ کی نافرمانی میں گزاری اور ساری زندگی اپنی جان پر ظلم کرتا رہا، اللہ کی بغاوتیں کر کے آخری وقت ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں، بیٹوں نے اس کا ساتھ نہیں دیا، گھر والوں نے اس کو دھکا دے دیا، خاندان والوں نے اس سے منہ موڑ لیا، چلنا پھرنا اس کے بس کی بات نہیں، اس کے منہ میں دانت نہیں، پیٹ میں آت نہیں، کسی کام کا وہ نہیں، ساری زندگی کفر کر کے آیا، ساری زندگی شرک میں مبتلا ہو کر آیا، ساری زندگی اللہ کی نافرمانیاں کر کے آیا، ساری زندگی بغاوتوں میں گزار کر آیا. اگر ایسا بندہ بھی اللہ کے در پر آتا ہے، اللہ سے کہتا ہے اللہ میری توبہ، تو اللہ کہتے ہیں لبیک یا عبدی
میرے بندے میں حاضر ہوں۔ اور اللہ رب العزت نے ایک اصول بنا دیا، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ان بندوں سے کہہ دو کہ جنہوں نے اپنی جانوں کے اوپر ظلم کر رکھا ہے، گناہ کر کے، نافرمانیاں کر کے، وہ گھبرائے نہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے مایوس نہ ہو، ان رحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت تو ہر چیز کو وسیع ہے۔ میرے بندے، اگر تیرے گناہ اتنے ہوں گے کہ زمین اور آسمان کے درمیان کا جو خلا ہے، اگر تیرے گناہ اس خلا کو بھر دے اور تو کہے کہ اللہ میری توبہ، میں ان کو بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک عورت تھی جو حضرت کے حلقہ درس میں آتی، مسئلے مسائل معلوم کرتی اور چلی جاتی۔ ان کا یہ ایک روٹین تھا، زندگی کا ایک طریقہ تھا، اس کی اس طریقے سے زندگی گزار رہی تھی۔ اللہ رب العزت نے اس کو ایک نوجوان بیٹا عطا کیا، نوجوان بیٹا تھا۔ اللہ کی شان کہ والد صاحب کا انتقال ہو گیا تھا، اب اس نوجوان کو روکنے والا کوئی نہیں تھا، یہ نوجوان گناہوں میں زندگی گزارتا، اللہ کی نافرمانیوں میں مبتلا رہتا، بڑے بڑے گناہ کرتا۔ بیچاری والدہ پریشان رہتی اور افسوس کرتی ہے، حسرت کا اظہار کرتی کہ میرے بندے کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، اگر ان کا والد ہوتا تو ان کو روکنے کی کوشش کرتا۔ تو چونکہ وہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے درس میں حاضر ہوا کرتی تھی، اس لیے اس عورت نے بارہا حضرت سے کہا کہ حضرت، آپ میرے بیٹے کے لیے دعا کر دے، وہ اللہ کی نافرمانی سے باز آ کر اللہ کی فرما برداری والی زندگی گزارنا شروع کر دیں۔ اللہ کی شان، جتنی مرتبہ پیغام گیا حضرت اس کے لیے دعا کرتے رہے، اللہ رب العزت سے بہت مانگا۔ لیکن ایک دن عجیب و غریب کیفیت حضرت کے اوپر ہوئی اور حضرت نے کہا کہ آپ کا بیٹا راہ راست پر نہیں آ سکتا، گویا کہ ایک نا امیدی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ اب اس ماں کے دل پر تو بڑی سخت چوٹ لگی، بڑی پریشان کہ میرا بیٹا راہ راست پر نہیں آ سکتا۔ اللہ کی شان کہ ماں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ حضرت، آپ کے بارے میں ایسا ایسا تبصرہ کر چکے ہیں۔ خیر، اس کے دل کے اوپر کچھ اثر نہ ہوا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ نوجوان لڑکا بہت زیادہ بیمار ہوا، حتیٰ کہ وہ مرنے کے قریب ہو گیا۔ اس نوجوان نے اپنی ماں سے کہا کہ اے میری والدہ، میں ساری زندگی گناہ کرتا رہا، نافرمانی میں مبتلا رہا، آج آپ حضرت کی خدمت میں حاضر ہوں اور ان سے کہیں کہ وہ میرے لیے دعا کر دیں، ان سے کہے کہ وہ میرے لیے دعا کر دیں اور میں ان کے ہاتھ پر توبہ کرنے کے لیے بھی تیار ہوں۔ اور میری ماں، ایک بات اور یاد رکھنا کہ اگر آپ کے آنے سے پہلے میرا انتقال ہو جائے تو حضرت کو کہنا کہ وہ میرا جنازہ پڑھائے۔ اللہ کی شان کہ والدہ حضرت کی خدمت میں گئی اور کہا کہ حضرت، میرا بیٹا توبہ تائب ہونے کے لیے تیار ہو چکا ہے اور بیماری نے ان کو بالکل نحیف اور کمزور کر دیا ہے، لیکن وہ اس حالت میں آپ کے ہاتھ پر توبہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور ہاں، انہوں نے ایک بات اور کہی کہ اگر میرے وہاں پر جانے سے پہلے میرا انتقال ہو جائے تو حضرت ان سے کہہ دینا کہ وہ میرا جنازہ پڑھا دے۔ حضرت نے کہا کہ آپ کے بیٹے نے اتنی نافرمانیاں کی، اتنے گناہ کیے، اتنی بغاوتیں کی کہ آپ کے بیٹے کی توبہ قبول نہیں ہوگی، اور یاد رکھیں کہ میں اس کا جنازہ پڑھانے کے لیے بھی نہیں آؤں گا۔ جب حضرت نے یہ بات کہی تو ماں کے دل پر تو بڑی چوٹ لگی، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، دل میں طرح طرح کی باتیں آئی کہ میرا بیٹا اتنا نافرمان، اتنا گناہگار،
کہ وقت کے اللہ والوں نے اس کے جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا، خیر وہ بہتی ہوئی آنسوؤں کے ساتھ اپنے گھر آئی، بیٹے سے تذکرہ کیا اور کہا کہ بیٹے میں تجھ کو کہا کرتی تھی نا کہ تم توبہ تائب ہو جاؤ، فرما برداری کی زندگی گزارو، اللہ کی نافرمانی سے بچو، اللہ کی اتباع میں زندگی گزارو، لیکن تم نے میری بات نہیں مانی۔ آج حضرت نے یہ کہہ دیا کہ نہ تو تیری بیٹے کی دعا قبول ہوگی اور نہ میں تیرے بیٹے کے جنازہ پڑھانے کے لیے آؤں گا۔ اب اس لڑکے کو بڑا احساس ہوا، اس نے کہا کہ ماں میری ایک وصیت یاد رکھنا، وصیت یہ کہ جب میرا انتقال ہو جائے، میرے انتقال کے بعد اپنا دوپٹہ اپنے سر سے اتارنا، میرے گلے میں اس کو فندے کی شکل میں ڈالنا اور میری لاش کو شہر کی گلیوں میں گھمانا، شہر کے چوراہوں پر گھمانا اور ایسا میرے ساتھ سلوک کرنا کہ جیسا کتوں کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے، تاکہ دیکھنے والوں کو معلوم ہو جائے کہ جو بندہ اللہ کا نافرمان ہوتا ہے اور اللہ رب العزت کی مان کر زندگی نہیں گزارتا، اس کا حشر اور اس کا انجام ایسا ہوتا ہے جیسا کتوں کا انجام ہوتا ہے۔ اس بچے کی زبان پر یہ بات آئی، اس نے یہ وصیت کی، حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے آ کر دروازے پر دستک دی، والدہ نے دروازہ کھولا اور کہا کہ حضرت آپ یہاں کیسے تشریف لائے؟ تو حضرت نے کہا کہ میں نے تو تجھ کو یہ کہہ دیا تھا کہ تیرے بیٹے کی توبہ قبول نہیں ہوگی، میں تیرے بیٹے کا جنازہ نہیں پڑھاؤں گا، لیکن میں درس وغیرہ سے فارغ ہو کر میں دوپہر آرام کرنے کے لیے لیٹا، قیلولہ کرنے کی نیت سے اللہ رب العزت کا دیدار ہوا، اللہ رب العزت نے مجھ کو کہا کہ اے میں حسن تو میرا کیسا دوست ہے، تو میرے دوست کے جنازے میں شرکت نہیں کرے گا، اگر تجھ کو مجھ سے دوستی کرنی ہے اور اس دوستی کو نبھانا ہے تو میرے اس دوست کے اس ولی کے پاس چلے جانا، اس کا جنازہ پڑھا دینا۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ مجھ کو ڈر لگ گیا اور میرے دل میں خوف پیدا ہوا کہ کہیں اللہ رب العزت مجھ سے ناراض نہ ہو جائے اور اپنے دربار سے مجھ کو دھکا نہ دے، میں یہاں پر آیا ہوں، اس نے کیا عمل کیا؟ تو والدہ نے کہا کہ میرے بیٹے نے جب یہ بات سنی کہ وقت کے اللہ والے میرے جنازے میں شریک نہیں ہوں گے، تو میرے بیٹے کے آنکھوں میں آنسو جاری ہوئے اور اس نے مجھ کو یہ وصیت کی کہ جب میرا انتقال ہو جانا، میرے گلے میں رسی ڈالنا، دوپٹہ ڈالنا اور مجھ کو کتے کی طرح گھسیٹنا۔ میرے بیٹے کے دل میں احساس پیدا ہو گیا تھا، ندامت کا اظہار اس نے کیا تھا، اپنے اعمال پر وہ شرمندہ تھا۔ تو حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو بندہ بڑے سے بڑا گناہ کر بھی ندامت کا اظہار کر دیتا ہے اور کہہ دیتا ہے اللہ میری توبہ، میں نے ساری زندگی گناہوں میں گزار دی، تو اللہ رب العزت اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت کی رحمت کسی وقت کے ساتھ خاص نہیں ہے، کسی وقت کے اندر قید نہیں ہے کہ فلاں وقت کے اندر اگر اللہ رب العزت سے مانگا جائے گا اللہ رب العزت قبول کریں گے، اگر اس وقت کو چھوڑ کر کسی دوسرے وقت میں اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ پھیلایا جائے گا تو اللہ رب العزت اس ہاتھوں پھیلے ہوئے ہاتھوں کو رد کر دیں گے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت سے جس حال میں چاہے، جس وقت چاہے معافی مانگ لے، اللہ رب العزت معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ لیکن رمضان المبارک کا پہلا عشرہ ایسا ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عشرے کو خالصتاً رحمت کے لیے خاص کر دیا، کہ یہ بالکل اللہ رب العزت کی خاص رحمتوں کے نازل ہونے کا عشرہ ہے۔ اور پھر اللہ رب العزت نے مختلف طریقوں سے اپنی رحمتوں کا اظہار بھی کیا، مثلا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا شہر فیہ لیلۃ خیر من الف شہر، کہ اللہ رب العزت نے اس مہینے کے اندر ایک ایسی رات رکھ دی کہ اگر اس رات کے اندر انسان عبادت کرے گا، اللہ رب العزت کے سامنے روئے گا، گڑ گڑائے گا، اللہ رب العزت اس کو
ایک رات کے عبادت کے عوض میں ہزار مہینے عبادت کرنے کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ یہ رحمتوں کا اظہار ہے۔ اور ایک جگہ فرمایا، من تقرب فیہ بخصلت کانا کمن ادا فریضتن فیما سوا ومن ادا فریضتن فیہ کانا کمن ادا سبعین فریضہ، کہ جو بندہ اس مہینے کے اندر نفل نماز پڑھے گا اور اس مہینے کے اندر نفلی صدقہ کرے گا، اللہ رب العزت اس کو فرض ادا کرنے کے برابر ثواب عطا فرمائیں گے، اور جو بندہ اس مہینے کے اندر ایک فرض ادا کرے گا، اللہ رب العزت اس کو 70 فرضوں کے برابر ثواب عطا فرمائیں گے۔ آگے فرمایا، من فطر فیہ صائما کان مغفرۃ لذنوبہ وعتق رقبتہ من النار، کہ جو بندہ رمضان المبارک کے اندر کسی روزے دار کا روزہ افطار کرائے گا، چاہے وہ ایک گھونٹ لسی کے ذریعے کیوں نہ ہو، ایک گھونٹ ٹھنڈے پانی کے ذریعے کیوں نہ ہو، ایک کھجور کے ٹکڑے کے ذریعے کیوں نہ ہو، اللہ رب العزت اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور اس کو جہنم سے آزاد فرما دیں گے۔ وَمَنْ أَسْقَى صَائِمًا سَقَاهُ اللَّهُ مِنْ حَوْضٍ شَرْبَةً لَا يَظْمَأُ حَتَّى يَدْخُلَ الْجَنَّةَ، جو بندہ رمضان المبارک کے اندر کسی کو ٹھنڈا پانی پلائے گا، اللہ رب العزت کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مبارک ہاتھوں سے اس کو حوض کوثر کا جام پلائیں گے، اور وہ پانی ایسا ہوگا جو اس کو پی لے گا، اس کو پیاس نہیں لگے گی، حتیٰ کہ اس کو جنت کے اندر داخل کر دیا جائے گا۔ آگے فرمایا، خلوف فم الصائم اطیب عند اللہ من ریح المسک، کہ انسان کے بھوکا رہنے کی وجہ سے، پیاسا رہنے کی وجہ سے، معدے کے خالی رہنے کی وجہ سے جو انسان کے منہ کے اندر بو پیدا ہو جاتی ہے، ایک انسان اگر دوسرے انسان کے قریب بیٹھ جائے تو اس بو کی وجہ سے دوسرا انسان بیٹھنا پسند نہیں کرتا، اس سے الگ ہوتا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اپنی رحمت کا اظہار کیا اور کہا کہ میرے بندے، تیرے بھوکا رہنے کی وجہ سے، پیاسا رہنے کی وجہ سے جو تیرے منہ میں بو پیدا ہو رہی ہے، یہ میرے نزدیک مشک سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے۔ وَتَسْتَغْفِرُ لَهُمُ الْحِيطَانَ حَتَّى يُفْطِرُوا، انسان صبح روزہ رکھتا ہے، شام تک بھوکا پیاسا رہتا ہے، لیکن اللہ رب العزت اپنی تمام خشکی اور تری کی مخلوق کو کہہ دیتے ہیں کہ میرے اس بندے کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہو، چنانچہ خشکی پر بسنے والی مخلوق اس روزے دار کے لیے دعائے مغفرت کرتی رہتی ہے، اور سمندر کے اندر رہنے والی مچھلیاں، سمندروں کے اندر رہنے والی دوسری مخلوق روزے دار کے لیے شام تک اس کے لیے دعائے مغفرت کرتی رہتی ہے، حتیٰ کہ وہ افطار کر لیتا ہے۔ وَيُزَيِّنُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ كُلَّ يَوْمٍ جَنَّتَا، اللہ رب العزت رحمت کا اظہار اس طرح کرتے ہیں کہ روزانہ اس جنت کو مزین کرتے ہیں، سوارتے ہیں، اس کو خوبصورت بناتے ہیں۔ جیسے کوئی خاص مہمان گھر کے اندر آتا ہے تو گھر والے کتنے مہینوں پہلے، کتنے دن پہلے اس کی تیاری کرتے ہیں، کلی ہو رہی ہے اور گھر کے سامان کو اچھے طریقے سے رکھا جا رہا ہے، ایک مہمان کی مہمان نوازی کے لیے اللہ رب العزت روزے دار کی مہمان نوازی اس طرح کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت خود اپنی جنت کو مزین کرتے ہیں، اس کو سوارتے ہیں۔ تسفد فیہ مردۃ الشیاطین، اللہ رب العزت شیطان کو جو انسان کا ازلی دشمن ہے اس کو قید کر دیتے ہیں، یہ بھی اللہ رب، یہ رحمت کا ایک اظہار ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر انسانوں میں کوئی انسان کسی کا دشمن ہو اور دوسرا کہے کہ تم اس سے بے فکر ہو جاؤ، یہ تم پر حملہ کرے گا، اس سے پہلے یہ میری گردن کو پھلانگے، اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ تمہارا دشمن شیطان ہے، یہ پہلے مجھ سے تو نمٹ لے، تمہارے پاس تب آئے گا۔ یہ بھی اللہ رب العزت کی رحمت کا ایک اظہار ہے۔ اور ثلاثۃ لا ترد دعوتہم الصائم حتی یفطروا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ روزے دار جب افطار کے وقت دعا کرتا ہے، جو دعا مانگ لے بشرطے کہ وہ جائز ہو، دنیاوی ضروریات ہو، اخروی ضروریات ہو، قبر کی ضروریات ہو، جو انسان دعا مانگ لے گا
اللہ رب العزت اس کو بالکل رد نہیں کریں گے، یہ پکی بات ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے دار کی دعا جب افطار کے وقت وہ کرتا ہے اس کی دعا بالکل رد نہیں کی جاتی۔ انسان کھانا کھاتا ہے، یہ انسان کی ضروریات ہے، لیکن رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں انسان سحری کے لیے کھانا کھاتا ہے، اللہ رب العزت اس وقت بھی رحمت کا اظہار کرتے ہیں اور فرماتے ہیں ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المتسحرین، کہ بے شک اللہ رب العزت اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں۔ کھانا انسان اپنی ضرورت کے لیے کھا رہا ہے، لیکن اللہ رب العزت رحمت کا اظہار اس وقت بھی کر رہے ہیں۔ یفتح لہ ابواب الجنہ، یفتح لہ ابواب السماء، یفتح لہ ابواب الرحمہ، اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتے ہیں، رحمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں، آسمانوں کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ روزے دار بندہ اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے، وہ دعا کہیں نہیں ٹھہرتی، فوراً اللہ رب العزت کے پاس میں چلی جاتی ہے اور اللہ رب العزت کہتا ہے کہ میرے بندے جو تو دعا کرے گا آسمان کے تمام دروازے کھلے ہوئے ہیں، تیری دعا کہیں نہیں رکے گی، سیدھے عرش اعظم پر جا کر ٹکرائے گی، اللہ رب العزت اس کو قبول فرمائیں گے۔ اور آگے چل کر تو حد ہی ہو گئی، اللہ رب العزت نے فرمایا الصوم لی وانا اجزا بہ، کہ میرے بندے جب تو روزہ رکھتا ہے تو میں اس کا بدلہ ہو جاتا ہوں، جو مجھ کو پانا چاہتا ہے، جو میرے قریب ہونا چاہتا ہے، جو میری معرفت حاصل کرنا چاہتا ہے اور جس کا مقصد یہ ہے کہ میں اس کو مل جاؤں، تو وہ رمضان المبارک کے مہینے کے اندر روزوں کی پابندی کر لے، تراوی کی پابندی کر لے، اللہ رب العزت اس کا بدل خود بن جاتے ہیں۔ اور میرے بھائیو ذرا تصور کرو کہ جس کے اللہ رب العزت ہو جائے اس کی ضروریات کچھ نہیں رک سکتی، تمام ضروریات اس کی پوری ہو جائے گی، زمین اس کی ہو جائے گی، آسمان اس کے ہو جائیں گے، جنت کے اندر حکومت اس کی ہوگی، اس لیے کہ اللہ رب العزت مل گئے۔ تو یہ اللہ رب العزت کا رحمت کا اظہار ہے جو اللہ رب العزت نے کیا ہے ان نعمتوں کو عطا فرما کر اور ان نعمتوں سے نواز کر۔ لیکن اللہ رب العزت تو اپنی رحمتوں کا اس طرح اظہار کرے اور انسان غفلت کے اندر زندگی گزاریں، سستی اور کاہلی کے ساتھ روزے کا مہینہ گزار دیں، رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں روزوں کی پابندی نہ کریں، تراویح کی پابندی نہ کریں، تلاوت قرآن کی پابندی نہ کریں، اللہ رب العزت کے ذکر کی پابندی نہ کریں، بلکہ یہ سوچیں کہ ہمارے اوپر تو صرف جمعہ کا روزہ رکھنا فرض ہے، اس کے علاوہ روزہ رکھنا ہمارے اوپر فرض نہیں ہے۔ تو حضرت تھانوی علیہ الرحمٰن نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر غصے کا اظہار کیا ہے، اللہ رب العزت نے بھی اس کے اوپر غصے کا اظہار کیا ہے، اور حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جو فرشتوں کے سردار ہے انہوں نے بھی اس بندے کے اوپر غصے کا اظہار کیا ہے کہ اللہ رب العزت تو تقریباً 12-14 بڑے بڑے انعام تم کو عطا فرمائیں اور اپنی رحمت کا کھل کر اظہار کریں، اور تو اتنی سستی کے ساتھ زندگی گزارے، اتنی غفلت کے ساتھ زندگی گزارے، تو دنیا کے اندر اتنا مست ہو جائے، تو کاروبار کے اندر اتنا مست ہو جائے، تو اپنی دنیاوی ضروریات کو پورا کرنے میں اتنا مگن ہو جائے کہ تجھ کو روزہ رکھنے کی فکر نہ ہو، تیرے پاس روزہ رکھنے کا وقت نہ ہو، تراویح پڑھنے کا تیرے پاس وقت نہ ہو، تو پھر اس کے انجام کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس واقعے سے ذرا اندازہ لگا لے۔ ایک صحابی حضرت کعب ابن عجرہ رضی اللہ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو خطاب کرنے کے لیے منبر رسول پر تشریف لا رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی پیڑی کے اوپر اپنا پاؤں مبارک رکھا اور فرمایا آمین، دوسری پیڑی کے اوپر پاؤں مبارک رکھا فرمایا آمین، تیسری پیڑی پر اپنا پاؤں مبارک رکھا اور فرمایا آمین،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبے سے فارغ ہو جاتے ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس عجیب اور نئے واقعے کو نیا تصور کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کرتے ہیں، اے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آج تک ہم نے ایسا واقعہ نہیں دیکھا کہ آپ منبر پر تشریف لے جا رہے ہو اور آپ نے چڑھتے ہوئے آمین کہی ہو، کیا یہ اسلام کا کوئی نیا حکم آ گیا ہے؟ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سن لو، غور سے سن لو، دھیان لگا کر سن لو، کان لگا کر سن لو، دل کے کانوں سے سنو کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس تشریف لائے تھے اور انہوں نے کہا ہلاک و برباد ہو جائے وہ بندہ کہ جس کے والدین زندہ ہو اور وہ اپنے والدین کی خدمت کر کے اپنے آپ کو مغفرت کا مستحق بنا لے۔ تو مجھ کو غصہ آیا کہ وہ بندہ اپنے ماں باپ کی خدمت نہیں کر سکتا کہ جس نے ساری زندگی اس کی تربیت کی، اس کی ضروریات کا خیال کیا، اس کی تمام ضروریات کو پورا کیا۔ تو میرا غصہ چڑھ گیا، مجھ کو غصہ آ گیا، میں نے ان کی آمین پر آمین کہا۔ دوسری پیڑی پر جب میں چڑھا تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہلاک اور برباد ہو جائے وہ بندہ جس کے سامنے میرا تذکرہ کیا جائے، میرا نام لیا جائے اور وہ میرے اوپر درود شریف نہ پڑھے۔ تو مجھ کو غصہ آیا کہ بتلائیے، میرا نام آئے، درود شریف جیسا آسان عمل نہ کرے، سہل ترین عمل نہ کرے۔ میں نے کہا آمین۔ اس کے بعد جب میں تیسری پیڑی پر چڑھا، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ہلاک و برباد ہو جائے وہ بندہ کہ جس نے رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ پایا لیکن اس مہینے کو بھی اس نے غفلت کے اندر گزار دیا، سستی کے اندر گزار دیا، کاہلی کے اندر گزار دیا اور اس نے اپنے آپ کو مغفرت کا مستحق نہ بنایا۔ تو میں نے کہا آمین۔ ذرا تصور کریں کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا ہی کیا کم تھی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بد دعا پر آمین کہہ کے اور مہر لگا دی اور کہہ دیا کہ وہ بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا کہ جو روزے کی ناقدری کرتا ہے، روزوں کی کوئی قدر نہیں کرتا، روزے نہیں رکھتا، تراویح کی پابندی نہیں کرتا، رمضان مبارک کے اندر تلاوت قرآن نہیں کرتا، اس کا کاروبار اس کو نہیں بچا سکتا، اس کی طاقت اس کو نہیں بچا سکتی، اس کی اولادیں اس کو نہیں بچا سکتی، اس کے خاندان والے اس کو نہیں بچا سکتے، اس کی بستی والے اس کو نہیں بچا سکتے، اس کی تعلیم اس کو نہیں بچا سکتی، اس کا بڑا سے بڑا کاروبار اس کو نہیں بچا سکتا، اس کی ہلاکت میں، اس کی بربادی میں اور اس کی ناکامی میں کوئی کمی نہیں ہے۔ بالکل پکی مہر لگ گئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر لگا دی۔ حضرت تھانی والے رحمہ فرماتے ہیں کہ انسان سوچے تو صحیح کس ذات نے بد دعا دی ہے جو ہمارے لیے راتوں کو رویا، جو صرف امت کے لیے روتا تھا، لیکن کیسے غصے کا اظہار ہے اس بندے کے اوپر کہ جو رمضان المبارک کا مہینہ پاتا ہے اور جانوروں کی طرح کھاتا ہے، کیسے غصے کا اظہار کیا۔ تراویح کی پابندی نہیں کرتا، تلاوت قرآن کی پابندی نہیں کرتا، ذکر کی پابندی نہیں کرتا، مسجد میں آنا گوارا نہیں کرتا، مسجد میں آنا اس کو اچھا نہیں لگتا اور گھر کے اندر پڑا رہتا ہے، کاروبار کے بڑھانے کے چکر میں لگا رہتا ہے، اسکیمیں بناتا ہے کہ کیسے میرا کاروبار بڑھے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، یاد رکھو، برباد ہونے کے اندر کوئی کمی نہیں ہے، وہ برباد ہونے ہی والا ہے۔ اس لیے میرے عزیز دوستو، بزرگوں، نوجوانوں، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ ہمارا کاروبار بچانے کے لیے کافی نہیں ہے، روزوں کی پابندی کر لو۔ آج بہت سارے نوجوان جمعے کا روزہ رکھ کر راضی ہو رہے ہیں، بہت سے ماتم کر رہے ہیں، یہ بتلا رہے ہیں کہ ہاں ہم نے روزہ رکھ لیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے نزدیک جمعے کا روزہ ہی فرض ہے، اس کے علاوہ کوئی روزہ فرض نہیں ہے۔ مطلب صاف صاف ہے، روزے کے، رمضان المبارک کے تمام روزے فرض ہے، کسی کو چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ اس لیے پکا وعدہ کر لیں، اگر ہلاکت سے بچنا ہے، اگر ناکامی سے بچنا ہے،
اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا سے بچنا ہے پکا وعدہ کر لیں، روزہ نہیں چھوڑیں گے، روزہ نہیں چھوڑیں گے، محبت کے ساتھ تراوی پڑھیں گے، اپنے وقت کو ذکر و اذکار کے اندر گزاریں گے، اگر قرآن کریم پڑھنا نہیں آتا پڑھنے والوں کے پاس بیٹھ جائیں گے، لوٹنے کا وقت ہے، کمانے کا وقت ہے، بہت کچھ حاصل کرنے کا وقت ہے، اللہ کو راضی کرنے کا وقت ہے، خدا کی قسم اللہ رب العزت بہت نوازتے ہیں، اللہ رب العزت ہمیں صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور رمضان المبارک کی صحیح طور پر قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ هذا النور شفاء صدور